गांव में आंधी तूफान आ रहा होता है। सभी लोग अपने अपने घरों से सामान कपड़े उठाकर अपने घर में रख रहे होते हैं। माँ, माँ, बाहर आंधी तूफान चल रहा है। बहुत तेज बारिश आने वाली है। अरे अरे राजू, मैंने बाहर कपड़े सुखाने के लिए डाले हैं। अच्छा, जल्दी से उन्हें उठाकर ले आ, नहीं तो बारिश में भीग जाएंगे। ओहो, इस बारिश को भी अभी आना था। अब मैं क्या करूं, छत पर तो प्लास्टिक की तरपाल भी नहीं लगाई अभी तक। अनीका ऐसा कहकर फौरन तरपाल उठाकर लाती है और बारिश से अपने घर को बचाने के लिए इस तरपाल को अपने घर की छत पर लगाने की कोशिश करती है। लेकिन ज्यादा आंधी तूफान की वजह से तरपाल बार बार उड़ने लगती है। तभी तेज बारिश भी शुरू हो जाती है। अरे अरे, ये क्या माँ, बारिश तो शुरू हो गई है। अब हम लोग क्या करेंगे? चलो चलो बच्चों, घर के अंदर चलो। अब हम लोग ये तरपाल घर की छत पर नहीं लगा पाएंगे। इससे अच्छा है कि बारिश से बचकर घर के अंदर ही रहें। अनीका अपनी बेटी और बेटे के साथ घर के अंदर आ जाती है, जहाँ एक घाट पर उसकी सास लेटी होती है। इतनी बारिश हो रही है, अब कुछ ही देर में छत से पानी टपकने लगेगा। कितने दिन से कह रही थी राहुल कि बेटा छत पर तरपाल लगा दे, लेकिन वो मेरी बात सुनता ही नहीं है। कोई बात नहीं माँ, जब वो ड्यूटी से आ जाएंगे तो इस काम को भी करके दे देंगे, तब तक बारिश भी कम हो जाएगी। अनीका का इतना कहना था कि उनके घर के अंदर से पानी टपकने लगता है। पानी को टपकता हुआ देखकर अनीका और उसके दोनों बच्चे फौरन घर के बर्तन उठाते हैं और टपकती जगह पर लगा लेते हैं। ओहो, घर के अंदर पानी टपकने लगा और थोड़ी ही देर में घर के अंदर पानी भी भर जाएगा। सही कहा माँ आपने, अगर हमारा घर पक्का होता तो ऐसा ना होता। अब हमारे घर को पक्का क्यों नहीं बनवा देती? अरे बेटी, घर पर पैसा लगता तो बहुत दूर की बात है। अभी घर में 2 वक्त का खाना मिल जाता है, वही बहुत बड़ी बात है। अनीका ऐसा कहकर रिया को पढ़ाई करने के लिए भेज देती है। आज अगर पैसे होते तो इतनी परेशानी का सामना ना करना पड़ता और रिया अपने टूटे हुए घर को फिर से मुरम्मत करवा लेती या फिर उसकी छत ही बनवा लेती। पैसा ना होने की वजह से अनीका अपने घर को पक्का नहीं करवा पाती। देखते ही देखते उनके घर में चारों तरफ पानी ही पानी भर जाता है और इधर अमीर घर के बच्चे और माँ सभी बारिश में नहा रहे होते हैं। अरे निर्मला, आज भी तुम बिल्कुल वैसी ही दिखाई देती हो जैसी शादी के दिन से दिखाई देती थी। पहली बार जब मैंने तुम्हें देखा था तब भी तुम भीगी हुई साड़ी में थी और बहुत ज़ोरों से बारिश हो रही थी। हाँ, सही कहा तुमने, मुझे भी बहुत अच्छे से याद है वो दिन। इतनी तेज़ बारिश हो रही थी और तुमने मुझे मेरे घर पर छोड़ा था। बस तभी से मैं तुम्हारी फ़ैन हो गई थी। क्या बात है माँ जी? बाबूजी, आपकी बारिश तो कुछ कमाल की लग रही है। हमारी बारिश इसके आगे कुछ भी नहीं है। मामा जी, मुझे बॉल देना, मुझे बॉल के साथ खेलना है। मैं भी तुम्हारे साथ खेलूँगा। अच्छा बच्चों, ज़्यादा बारिश में मत खेलना, वरना तो बुखार हो सकता है। जल्दी जल्दी बारिश में नहाकर घर में आ जाना। मैंने तो नहा भी लिया, अब मैं जा रही हूँ। तभी राहुल रावी को रोक लेता है और उससे कहता है, अरे रावी, नहीं, अभी कहाँ जा रही हो? अभी तो बारिश में भीगने का मज़ा आ रहा था। चलो, अभी थोड़ी देर में बारिश में भीगेंगे। वो ऐसा कहकर रावी के साथ और अपने दोनों बच्चों के साथ बारिश में भीगता रहता है। इधर वो अमीर परिवार बारिश का मज़ा उठा रहे थे तो गरीब परिवार के घर में पानी इतना भर गया था कि उन्हें बर्तन लेकर पूरे परिवार को एक साथ पानी घर से बाहर निकालना पड़ रहा था। कोई बात नहीं, सब कुछ ठीक हो जाएगा। क्या क्या ठीक होगा? जब जब बारिश आती है हमारे ऊपर तो आफत हो जाती है। जब पैसे आएंगे तो हम इस मकान को पक्का कर देंगे। वो ऐसा कहकर सबका हौसला बढ़ा रही होती है। पूरा परिवार बहुत परेशान था। जब जब बारिश होती गरीब लोगों के साथ ही होता है। किसी के पास छत नहीं होती तो उनके घर पानी ऐसे ही भर जाता है। शाम के वक्त जब अमीर के बच्चे मिंटू और रिया को पानी निकालते देखते हैं, उनके ऊपर हंसने लगते हैं।
ارے یہ کیا، تمہارے گھر میں تو پانی بھر گیا ہے، ہمارے گھر میں جتنی مرضی بارش آئے لیکن پانی کبھی نہیں بھرتا۔ چلو کھیلنے چلتے ہیں، پانی کب تک نکالتے رہو گے؟ نہیں، ہم نہیں کھیلیں گے، ہمیں یہ سارا پانی نکالنا ہوگا ورنہ رات کو سونے کے لیے جگہ نہیں بن پائے گی۔ ادھر راجو اور چٹکی بارش میں کھیل رہے ہوتے ہیں، ادھر منٹو اور ریا گھر سے پانی نکال رہے ہوتے ہیں، لیکن بارش پھر بھی نہیں رکتی، وہ بہت زیادہ تھک جاتے ہیں، جس کی وجہ سے انیکا کہتی ہے تم دونوں تھوڑی دیر آرام کر لو، میں پانی نکال دوں گی۔ میں تمہاری مدد کرتا ہوں، ہم دونوں مل کر سارا پانی نکال لیں گے۔ انیکا اور اس کا شوہر دونوں مل کر اپنے گھر سے پانی نکالتے ہیں، جیسے ہی بارش ختم ہوتی ہے وہ سارا پانی نکال لیتے ہیں اور اپنے گھر کو خالی کر لیتے ہیں۔ ہمیں سرکار سے بات کرنی چاہیے، اگر ہمیں لون مل جائے تو ہم اپنے گھر کو پکا کر لیں گے۔ سرکار ایسے لون نہیں دیتی، بہت مشکل ہے، اور اگر آپ نے لون بھی لے لیا تو اسے واپس کیسے کریں گے؟ آپ نے بالکل صحیح کہا۔ پورا پریوار اس بارے میں سوچتا ہوا رات گزار دیتا ہے، اور یہاں امیر پریوار بارش میں نہانے کے بعد ٹھنڈی ٹھنڈی آئس کریم کھاتے ہیں اور باہر سے کھانا آرڈر کرتے ہیں۔ آج کھانا باہر سے ہی کھائیں گے، میں آج کھانا نہیں بنانا چاہتی، میں بہت تھک گئی ہوں۔ بیوی کے کہنے پر شوہر باہر سے کھانا آرڈر کر دیتا ہے۔ امیر پریوار باہر سے کھانا آرڈر کر کے کھاتے ہیں اور جو کچھ بچتا ہے ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ ان سے کھایا نہیں جاتا، اور ادھر غریب پریوار کا چولہا گیلا ہونے کی وجہ سے خراب ہو جاتا ہے اور ان کے گھر پر چولہا جل ہی نہیں پاتا۔ اب میں کیا کروں، چولہا جل ہی نہیں رہا، ایک کے بعد ایک پریشانی آ رہی ہے۔ وہ لکڑیاں ادھر ادھر سے اکٹھا کرتی ہے اور چولہا بناتی ہے۔ وہ چولہا تو خراب ہو گیا، لیکن اب یہ اینٹ کا چولہا خراب نہیں ہوگا۔ اس طرح انیکا اس پر کھچڑی بنا کر سب کو کھلاتی ہے۔ رات کے بعد پھر بارش شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے تیسے انہوں نے بڑی مشکل سے پانی نکالا تھا، لیکن اب پھر ان کے گھر پانی ٹپکنے لگتا ہے۔ اپنی ساری پریشانی دیکھ کر وہ اپنی پڑوسن کے گھر آتی ہے۔ پنکی دیدی، ہماری چھت بہت گیلی ہو گئی ہے اور بہت پانی ٹپک رہا ہے اور گھر میں بھی بھر گیا ہے، بہت پریشانی ہو گئی ہے، بارش میں ہمیں کچھ پیسے ادھار دے دو، ہم اپنی چھت کا تھوڑا کام کروا لیں گے۔ کہاں سے پیسے دے دوں؟ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، یا پیسے پیڑ پر اگتے ہیں، نکل جاؤ یہاں سے اور یہاں دوبارہ مت آنا۔ پنکی ایسا کہہ کر وہاں سے انیکا کو بھگا دیتی ہے۔ انیکا کو بہت برا لگتا ہے اور وہ چپ چاپ اپنے گھر آ جاتی ہے اور اس کے بعد اس کے بارے میں کسی کو نہیں بتاتی۔ ایسے ہی کچھ دن گزر جاتے ہیں اور انیکا کو ایک فیکٹری میں کام مل جاتا ہے۔ چلو 2-4 پیسے آئیں گے، ان میں سے پیسے بچا کر ریت سیمنٹ منگوا لوں گی اور چھت صحیح کروا لوں گی، اور ہو سکے گا تو اپنے شوہر کے ساتھ مل کر خود ہی مزدوری کر لوں گی۔ انیکا جو پیسے کماتے ہیں ان میں سے گھر کا خرچہ بھی چلاتی ہے اور 2-4 پیسے بچا بھی لیتی ہے۔ جو پیسے بچ جاتے ہیں ان میں سے وہ ریت اور سیمنٹ خرید لیتی ہے۔ پھر وہ اپنے شوہر کے ساتھ مل کر اپنے چھت کی مرمت، ایسے ہی دھیرے دھیرے ان کے گھر کی مرمت ہو جاتی ہے اور اب ان کے گھر میں پانی ٹپکنا بند ہو جاتا ہے۔ لیکن ادھر امیر گھر پر چھاپا پڑ جاتا ہے کیونکہ جس زمین پر ان کا گھر ہوتا ہے وہ غیر قانونی تھی۔ دیکھو اب یہ گھر تمہیں خالی کرنا پڑے گا، یہ کسی اور زمین پر بنا ہوا ہے، اب تمہارا اس گھر پر رہنے کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ ہم بہت سالوں سے یہاں رہ رہے ہیں، ایسا کبھی نہیں ہوا۔ تم سالوں سے یہاں بنا ٹیکس کے رہ رہے ہو، سرکار تم سے اور پیسے وصول کرے گی، اس سے اچھا ہے کہ تم اس جگہ کو ہی خالی کر کے چلے جاؤ۔ ایسا کہہ کر پولیس افسر انہیں خالی کرنے کے لیے کہہ جاتے ہیں۔ اب امیر پریوار کو اپنا عالیشان گھر چھوڑ کر بھی بے گھر ہونا پڑتا ہے۔ ان کے سر پر چھت نہیں تھی۔ انیکا ان کی پریشانی دیکھ کر ان کو اپنے گھر میں پناہ دیتی ہے۔ پنکی، آپ اتنے سالوں سے ہمارے پڑوسن اور اب آپ کے سر پر پریشانی آئی ہے تو میں آپ کو اپنے گھر میں جگہ دیتی ہوں، آپ پریشان نہ ہو۔ پنکی کو وہ دن یاد آ جاتا ہے جب انیکا نے اس سے اپنے گھر کی چھت مرمت کرنے کے لیے پیسے مانگے تھے۔ مجھے معاف کر دینا، تم نے مجھ سے مدد مانگی تھی اور میں نے تمہاری مدد نہیں کی تھی، لیکن آج تم نے میری مدد بنا کچھ کہے کر لی، شاید اس لیے آج ہمارا یہ حال ہوا ہے۔ مکافات عمل تو ضرور ہوتا ہے، شاید مجھے میری غلطی کی سزا میرے پورے پریوار کے ساتھ ملی ہے۔
اس طرح پنکی کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے۔ کچھ دن وہ انیکا کے گھر پر رکتے ہیں اور جب اس کا شوہر گھر کا انتظام کر لیتا ہے تو وہ اپنے گھر چلے جاتے ہیں اور غریب پریوار کو بھی زیادہ پریشانی اٹھانی نہیں پڑتی اور وہ خوشی خوشی رہنے لگتے ہیں۔